جب سارے بولیں گے تو ایک ہنگامہ ہوگا. اور اللہ کہتا ہے میرے بندے بندیوں، میرے بوڑھے جوانوں، انسان جنات، تم سب مانگو گے تو تمہارا شور تمہارے رب کو دھوکے میں نہیں ڈالے گا، سب کی الگ الگ سنے گا، سمجھے گا، پھر سب کا چاہا دے دے گا. دوست کے خزانوں میں ایک رائی کے برابر کمی نہیں آئے.